الشيطان الحميد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. صدق الله العظيم. صدر محترم، حضرات حکم صاحبان اور معزز سامعین کرام، آج کے اس مسابقے کتابت میں میرا موضوع کتابت ہے حالات حاضرہ اور امت مسلمہ. حضرات سامعین کرام، آج ہمارا معاشرہ اتنا فساد کی آماجگاہ بن چکا ہے. ہمارے سماج میں ہزارہ قسم کے نئے فتنوں نے جنم لے لیا ہے. انسان انسان سے بھاگ رہا ہے، دوست دشمن بنا جا رہا ہے، بھائی بھائی دشمنی پر آمادہ ہے، پڑوسی پڑوسی سے جل رہا ہے، عزیز و اقارب حسد سے جلے بھنے جا رہے ہیں. عقیدے کا فتنا، موہان پرستی کا فتنا، معاملات کا فتنا، لین دین کا فتنا، رہن سہن کا فتنا، وراثت کا فتنا، جہیز کا فتنا، عصمت دری کا فتنا، آبرو ریزی کا فتنا، سیاست کا فتنا، علاقائی پیمانے پر فتنا و فساد، صوبائی پیمانے پر فتنا و فساد، ملکی پیمانے پر فتنا و فساد، عالمی پیمانے پر فتنا و فساد عام ہے. زراعت یقین نہ آئے تو ظلم و ستم، جبر و تشدد، بے انصافی اور بے عدلی کا حال سرزمین گجرات کے مجروم انسانوں کی آہوں و فراہوں کو سن کر کر لیجیے. ہزار حکمرانوں، وقت کے فرعون و نمرود و شداد و حمان کے چہروں نے اس دور میں مظالم و ناانصافی کی ایک داستان نقل کی ہے. حیوانیت و درندگی، سبعیت و بہیمیت کی تاریخ تازہ کی ہے. آج ان مظالم کے سامنے تاریخوں کی درندگیاں ہٹلر کی ناانصافی کا پیش ہے. وہ ساری دنیا تہل فساد و فلبر و البحر ما قصبت ایل الناس کی تصویر بن چکی ہے. انسانیت سسک رہی ہے، بھلک رہی ہے اور خون کے آنسو بہا رہی ہے. سرار یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ حالات دیکھنے میں جو آئے جب سے یہاں بیٹھے ہیں، اس کا جواب یہ ہے کہ امت مسلمہ میں ذات پات کے امتیازات، نابرابری، تفریق، عدم مساوات کے جراثیم گھر کر چکے ہیں. ناانصافی، بے رحمی، قطع رحمی، ناہمواری، بے رحمی، حق طلبی، بے عزتی، بے حرمتی، ناقدی ہمارا شعار بن چکا ہے. قمار بازی، زناکاری ہمارا شیوا بن چکا ہے. ایسے پرقدر حالات میں ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم تمام مسلمان اتحاد اتفاق کے ساتھ سیسہ پلائی ہوئی دیوار بن کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لے اور احکامات خداوندی پر عمل پیرا ہو جائے، سنت نبوی اور طریقہ مصطفی کو دلجا بنا لے اور اپنے خود کردہ جرائم اور گناہوں کی معافی مانگے. ازار الفساد فی البر والبحر ما کسبت ایدی الناس، کہ شاید یہ ہمارے کرتوتوں کی سزا ہے جس کو ہم سب کو بھگتنا پڑ رہا ہے. اور ساتھ ساتھ مسلمانوں میں خدا تمانی پیدا کی جائے کہ حالات سے گھبرانا، خوف زدہ ہونا، قائم و دل شکستہ ہونا مومن کا کام نہیں ہے، سچے غلام رسول عامل شریعت کا شیوا نہیں ہے، بلکہ گزدروں کا کام ہے. مسلمان تو وہ قوم ہے جو تلواروں کے سائے میں پلتی ہے، کہ جس نے ہر دور میں تاریخ کے دھارے موڑ کر دنیا میں انقلاب بڑھوا دیا ہے. قوموں کی قسمت کا فیصلہ کرنا اور تاریخ کو نیا رخ دینا ان کا کام ہے. پرسوں کی افسردگی و پسماندگی سے ان کا دکھ کا واسطہ نہیں ہے. اس لیے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم تہذیب و تمدن کی اصلاح کریں، معاشرتی نظام اور معاملات کی اصلاح کے لیے کمر بستہ ہو جائے، شیطانی طاقتوں کے خلاف علم بغاوت بلند کرے، زمانے کا رخ موڑ دے. ہماری ایمانی زندگی کا یہی تقاضا ہے کہ ہم غلط قدروں سے مصالحت نہ کریں، بلکہ حیات انسانی کی بگڑتی ہوئی قدروں کی اصلاح کر دے. اس لیے کہ تارے عالم کا سارے قرار مرد مومن ہی کا رہی جو منت ہے، اس کی پکار پیغام محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اس کا عمل اخلاق و کردار کی صالحت کا ضامن ہے اور اس کی معاشرت سارے کردار و روایات کے مین و پاسبان ہے. اسی لیے شاعر نے کہا ہے، سبق کے پر صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا، عرض محکم ہو تو ہوتی ہے بنائے پسما، کتنے طوفان کو پلٹ دیتا ہے ظاہر تنہا. حضرات اس وقت کو غنیمت سمجھیے اور اپنے فرد منصبی کو پہچانے. ویان جو غفلت نے گوائے ان پر کبھی افسوس ملنے کے بجائے ہمیں میدان میں کود کر تلافی مافات کرے،
وہ دن دور نہیں یہ دنیا جنت نشان و رشک جنا بن سکتی ہے اور چہار جانب اسلام کا فریدہ لہرا سکتا ہے، امن کی فضا عام ہو سکتی ہے۔ یہ شہر جو کبھی پردہ ہے کبھی ہے امروز، نہیں معلوم کہ ہوتی ہے کہاں سے پیدا، وہ شہر جس سے لرزتا ہے شکستان وجود ہوتی ہے بندہ مومن کی عزا سے پیدا۔ واخر دعوانا۔